سعيد خاقان عباسی صاحب جناب والا بسم الله الرحمن الرحیم سپیکر صاحب بہت شکریہ میں آپ کو زیادہ وقت نہیں لوں گا صاحب گزارش یہ ہے یہاں کچھ لوگ ہیں جو 85 کے بھی اسمبلی کے ہیں کچھ اس کے بعد آئے ہیں اور مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو پچھلے 5 سال میں اسمبلی میں ہوا وہ سب کے لیے بڑی شرمندگی کا باعث ہے اور ہمیں اس سے سبق لینا چاہیے آپ کے سامنے یہاں پر اس اسمبلی کے سٹاف کے حصار میں لیڈرز اپوزیشن نے تقریر کی آپ یہاں موجود تھے یہاں زبان بندی تھی میں 5 سال میں صرف ایک دفعہ 10 منٹ کے لیے تقریر کر سکا یہاں پر اس طرف بیٹھے ہوئے فرنٹ بینچ کا ہر آدمی جیل گیا لیکن سپیکر صاحب کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ اس کے پروڈکشن آرڈر جاری کر سکے یہ بنیادی حق ہوتا ہے اسمبلی کے ممبر کا کہ اپنے علاقے کی نمائندگی کر سکے ان سب باتوں میں سبق ہیں آپ کا سٹاف بھی یہاں بیٹھا رہا یہاں کون سی بدتمیزی ہے جو یہاں پر نہیں ہوئی ہم نے بھی کی اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کون سی گالی ہے جو یہاں پر نہیں دی گئی آج نہ اپوزیشن ہے اپوزیشن کے بغیر اسمبلی نامکمل ہوتی ہے ان سب باتوں سے ہم نے سبق حاصل کرنا ہے ملک کے عوام دیکھتے ہیں ہم سے توقع رکھتے ہیں تو میں یہ اسمبلی میں باہر بھی ٹی وی کے لوگوں نے پوچھا میں کہ میرے لیے بڑی شرمندگی کا باعث رہی ہے 85 سے ہم دیکھ رہے ہیں ہر اسمبلی میں اخلاقی قدریں جمہوری قدریں پارلیمانی روایات زوال پذیر ہیں لیکن 18 سے 23 تک یہ زوال اس طرح گیا یہ اب ہم سب کی ذمہ داری ہے جو اگلی دفعہ آئیں گے کہ اس اسمبلی کی توقیر کو بحال کریں اس کی ساکھ کو بحال کریں اور وہ ہمارے عمل سے ہوگا باتوں سے نہیں ہوگا اسمبلی کی چھت پر بڑے جھنڈے لہرانے سے نہیں ہوگا یہ ہماری اولین ذمہ داری ہے آپ یہ دیکھ لیں کہ ہم نے کچھ سیکھا یا نہیں سیکھا اس اسمبلی کے آخری ہفتے میں مجھے نہیں پتا 40 یونیورسٹیوں کے بل یا کوئی 53 کہتے ہیں کوئی 40 کہتے ہیں بل یہاں پر پاس ہوئے یہ شرمندگی کا باعث ہے ہمیں سوچنا چاہیے کہ لوگ کیا سوچتے ہوں گے ہم کیا جواب دیں گے آج الزام لگتے ہیں اس اسمبلی کے ممبران پر یہ سپیکر صاحب آپ نے اس اسمبلی کی ساکھ کا تحفظ کرنا ہے اپنے عمل سے آپ کو روکنا چاہیے تھا ان باتوں کو یہ وہ چیزیں ہیں جس سے پاکستان کے عوام ہمیں تولتے ہیں ہمیں ناپتے ہیں کہ کس قسم کے لوگ ہیں یہاں عام تاثر یہ ہے کہ اسمبلی کے ممبران سارے کرپٹ ہیں لوگ ہمیں اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتے اور ہم اپنے عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ ان کی بات درست ہے اسمبلی کے ممبر کی تنخواہ کیا ہے یہ آپ نے کبھی بتایا کسی کو کیوں سیکرٹری صاحب کیا 60,000 روپیہ کیا کتنی تنخواہ ہے وہ الاؤنسز ڈال کے ہے نا تنخواہ کیا ہے آپ دیکھ لیں تنخواہ اس سے کم ہے مجھے بھی تنخواہ ملتی ہے میں جانتا ہوں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اربوں روپیہ یہ لوٹ کر لے گئے یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں لوگوں کو بتانی پڑتی ہیں کیا اس اسمبلی کا ممبر اپنے گاڑی کے خرچہ بھی پورا کر سکتا ہے اس تنخواہ سے یہ سب بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان کی ہر اسمبلی نے تنخواہ میں تنخواہ بڑھانے کی بات نہیں کر رہا میں ایک حقیقت کی بات کر رہا ہوں اس لیے اسمبلی جب بھی آئے آپ موجود ہوں گے یہاں پر ان کو
اللہ کرے آپ اسپیکر رہیں، ان کو سبق دیں کہ اس اسمبلی کی بے توقیر ہی نہ ہو، اسمبلی کا توقیر جو ہے وہ بحال رہے. میں پچھلے اسپیکر صاحب کو نام نہیں لینا چاہتا، لیکن جتنا نقصان انہوں نے اس ہاؤس کو دیا ہے تاریخ میں کسی نہیں دی. یہ بدقسمتی ہے. اگر آپ پہ حکومت کا دباؤ ہو کرسی چھوڑ دیں. میں ان کو کہا بھی، یہاں کھڑے ہو کر کہا، میں کہا اگر آپ پر یہ دباؤ ہے کہ آپ بولنے نہ دیں اپوزیشن کے ممبران کو تو یہ کرسی چھوڑ دیں، اس میں آپ کی بھی عزت ہوگی، ہاؤس کی بھی عزت ہوگی. یہ وہ سبق ہے جو ہم نے حاصل کرنے ہیں. میں اسپیکر صاحب یہ کہوں گا، یہ ایوان جو ہے یہ واحد ادارہ ہے ملک کا جو عوام پر ٹیکس لگاتا ہے، جو بوجھ عوام پر مہنگائی کا پڑتا ہے اس ادارے سے آتا ہے. حکومت یہاں پر بل لے کر آتی ہے، لیکن یہ ادارہ منظور نہ کرے تو مہنگائی نہیں ہوتی. میرا سوال یہ ہے کہ اس ملک کے عوام پر ٹیکس لگانے والے خود ٹیکس دیتے ہیں یا نہیں دیتے، یہ سوال ہونا چاہیے. میں نے 13 سال نیب کی عدالتوں میں گزارے ہیں، آج بھی نیب کی عدالت سے ہو کر آیا ہوں. مجھ سے نیب نے ہر سوال دنیا کا کیا ہے، ایک سوال نہیں کیا کہ تم ٹیکس دیتے ہو یا نہیں دیتے ہو. کرپشن کا معیار ٹیکس کی ادائیگی یا نہ ادائیگی میں ہے. اگر میں یہاں سے نکلوں، کروڑوں کی گاڑی میں بیٹھوں، لاکھوں کے بجلی کے بل ہوں، لاکھوں کے گیس کے بل ہوں، 10-10 مسلح میرے ساتھ ملازم ہوں اور میں ٹیکس ادا نہ کروں، تو ان کے خرچے کا پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح. الله اکبر، الله اکبر، لا إله إلا الله. جناب شاہد خاقان عباسی صاحب. جناب شکریہ، میں بس 2-3 منٹ اور لوں گا. میں جناب گزارش یہ کر رہا تھا کہ اگر اس ایوان کے ممبران ٹیکس ادا نہیں کریں گے تو پھر ہم دوسروں پر ٹیکس کیسے لگائیں گے؟ یہ بڑا بنیادی سوال ہے. جب تک آپ اس سوال کا جواب نہیں دیں گے یہ ملک آگے نہیں چلے گا. آج پاکستان کی وفاقی حکومت کی جو کل آمدن اس کے پاس رہ جاتی ہے وہ سود بھی ادا نہیں کر سکتی. یہ اسمبلی بھی 24% پر قرضہ لے کر چلتی ہے، دفاع بھی 24% قرضے پر چلتا ہے، ڈیولپمنٹ بھی 24% قرضے پر ہوتی ہے، حکومت بھی 24% قرضہ لے کر چلتی ہے. یہ کتنی دیر چلے گی؟
تو ہمیں ذرا ان باتوں کو پر سوچنے کی ضرورت ہے. ہم سے الیکشن کمیشن ایک گوشوارہ لیتا ہے, آپ بھی بھرتے ہیں میں بھی بھرتا ہوں, اس میں یہ نہیں لکھا ہوا ٹیکس کتنا ادا کرتے ہو. واحد پاکستان میں طبقہ ہے پارلیمان کے ممبران جن کے ٹیکس کے گوشوارے پبلک نالج میں ہوتے ہیں, وہ ریکارڈ شائع ہوتے ہیں, نوٹیفیکیشن گیزٹ میں شائع ہوتے ہیں, ہر آدمی پڑھ سکتا ہے یہ آدمی کتنا ٹیکس دیتا ہے. تو کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے. اس لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ اپنے عمل سے, یہی لیڈرشپ ہوتی ہے. لیڈرشپ یہ نہیں ہے کہ میں ٹیکس ادا نہ کروں دوسروں پر ٹیکس لگا دوں. یہ باتیں میں, اسپیکر صاحب باتیں بڑی لمبی ہو سکتی ہیں, میں آپ سے گزارش کروں گا, اس پچھلے 5 سال میں جو لیجسلیشن ہوئی ہے اس ایوان نے کی ہے اس کا ریکارڈ منگا لیں. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں ایک قانون بھی عوام کی سہولت کے لیے نہیں ہے, سب حکومت کی سہولت کے لیے ہیں. یہ شرمندگی کی بات ہے. آج آپ دیکھ لیں یہاں انٹیریئر منسٹر لائنیں لگی ہوئی ہیں اسلحے کی پرمٹ لینے کے لیے. کیا کوئی نظام نہیں بن سکتا؟ ایک نظام بنا دیں ہر پاکستانی شہری کو اسلحہ رکھنے کی اجازت ہے. نادرا کا قانون آپ کے پاس ہے, نادرا کے کارڈ میں ڈالیں جو مرضی اسلحہ رکھے. میں 10 کلیشنکوف رکھنا چاہتا ہوں, میری مرضی ہے. یہ کون سا نظام ہے کہ منسٹر سائن کرے گا, سیکرٹری سائن کریں گے, ایم این اے یہاں لوگوں کے سامنے دھکے کھا رہے, بدنام ہو رہی ہے, یہ کون سا نظام ہے؟ اسی کی سہولت کر دیں. میں ایک مثال دیتا ہوں, میں کسی پر تنقید نہیں کرنا چاہتا. ہمیں ان باتوں کا احساس ہونا چاہیے کہ عوام کو کیسے سہولت دیں. یہاں ریلیف میں نے بتایا, آپ عوام کو جتنی ریلیف دینا چاہیں دے سکتے ہیں 24% سود پر. آج ہمارے ملک کی یہ کیفیت ہے. کیا ہمیں ان معاملات کی پرواہ ہے؟ میرا صرف ایک شکوہ اس عوام سے, اس حکومت سے یہ رہا ہے کہ مجھے کوئی فکر نظر نہیں آتی, مجھے کوئی اجلت نظر نہیں آتی, مجھے کوئی تکلیف نظر نہیں آتی کہ آج ملک کی ان حالات میں ہے. یہ بزنس ایز یوزول نہیں چلے گا, نہیں چل سکتا. آپ کو بنیادی ریفارم کرنے پڑیں گے, بنیادی تبدیلیاں کرنی پڑیں گی, حکومت کے نظام کو بدلنا پڑے گا, سب کو بیٹھ کر معیشت کے اگلا راستہ طے کرنا پڑے گا. بہت مشکل سال ہے پاکستان کے لیے. میرا اندازہ یہ کم از کم 10 سال لگیں گے آپ کو حالات درست کرنے میں, ان کی سمت درست کرنے میں. لوگ 20 سال کی بات کرتے ہیں, ہم نے اس نہج پہ پہنچا دیا اس معاملے کو, اور ہم سب ذمہ دار ہیں. یہ جب ہم بل کے لیے آئے کرتے ہیں تو ہم اس بل کے ذمہ دار ہوتے ہیں, اس کے جو اثرات ہیں اس کے ہم ذمہ دار ہوتے ہیں. اس لیے اسپیکر صاحب ہمیں ان باتوں کا احساس ہونا چاہیے. ہم صرف حلقے تک محدود نہیں ہو سکتے. حکومت عوام کے معاملات سے علیحدگی اختیار نہیں کر سکتی. جو کچھ ماضی میں ہوا وہ سب, میں ہمیشہ کہتا ہوں ٹرسٹ کمیشن بنا دیں بل کے, عوام کو حقائق کا پتہ چلے کہ اس ملک کے حالات ہیں کیا اور کیوں ہوئے ہیں. میں بڑی بڑی تلخ حقائق ہیں اس ملک کے, لیکن ہم نے اپنی تاریخ کو بھی مسخ کر دیا. ہمیں حقیقت کا علم نہیں ہے کہ ملک کے اندر ہوا کیا ہے, کس نے کیا کیا. سزائیں کو چھوڑیں, سزائیں سزا جزا اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں, لیکن کم از کم حقائق تو عوام کے سامنے رکھیں. یہ آپ کا بہت مشکور ہوں, یہ چند باتیں رکھنی تھی, لیکن ذمہ داری ہم سب کی ہے. اگر ہم کوئی غلط کام کریں گے, غلط بھرتی کریں گے, اس عوام کے ممبر ہو کر, وزیر ہو کر, ہم نے نظام کو تباہ کر دیا. لوگوں کا اعتماد اٹھ جاتا ہے. آج عوام کا اعتماد حکومت کے نظام پر اٹھ گیا ہے. آپ کو اس کو درست کرنا ہے, لیکن درست باتوں سے نہیں ہوگا, الٹے سیدھے قوانین بنانے سے نہیں ہوگا, عمل سے ہوگا. یہ بات جو بھی کل ایوان میں آئے ان کو آپ ضرور ہماری طرف سے پیغام دیں کہ جناب یہ باتیں ہیں, آپ سمت درست کریں, معاملے کو آگے چلائیں, پھر ملک کی درستگی ہوگی.